آج ہم ادھر سپرے کرنے آئے ہیں، باغ چھوٹا باغ رہتا ہو یہاں پہ، تو ہم نے کہا چلے آج کی اسٹوری تھوڑا کم چل رہی ہے، یہ چلیں اسی سے شروع کرتے ہیں سپرے۔ اس کو پہلے ٹینکی کو فل کریں گے۔ یہ سپرے ہے زیپر، زیپر سپرے ہے یہ والی، اور یہ ہے جناب اوریگو پوائنٹ کی والی کی جو ہے یہ سپرے ہے، اور اس میں ہم جو ہے نا ایک ٹینکر میں چالیس ملی لیٹر اس میں ڈالیں گے، بیس لیٹر کی ٹینکی میں۔ ادھر جو ہے ٹیول کے ادھر یہاں پہ پانی کھڑا وہ کیا ہوا تھا پہلے سے، تو یہ یہاں سے ساتھ پانی مل جائے گا اور ادھر سے ہم اسے بھر لیں گے۔ یہ میرے ساتھ ایک اور آدمی بھی ہے، ہم سپرے کر رہے ہیں ادھر، تو گرمی تو بڑی ہے لیکن ہوا بھی چل رہی ہے۔ ایل جی بولتے ہیں، ایل جی کھڑے پانی میں بنی ہوئی ہے یہ ایل جی۔ والے ہم لوگ ٹینکی کا وزن بھی کافی ہے، اور ادھر دھوپ بھی بڑی ہے، گرمی بھی بہت ہے، لیکن کرتے ہیں سپرے بھی۔ آخر جو پہنچا نہیں پہ پر اس یہ فارمولا بائی فینترین اور ڈرائی ایزوفاس کا مرکب ہے۔ یہ
بیماری کے لیے یہ اسپرے بڑی موزوں ہے. ہر قسم کے کیڑے مکوڑے ہو سکتے ہیں, اس طرح جو ہے نا سنڈیاں وغیرہ, سب کے لیے بہت ہی جو ہے نا زبردست رقب ہے اور بہت ہی اس کا اچھا رزلٹ ہے. اب یہ تقریباً باغ جو ہے یہ 2 سال کا ہے, 2 سال کا. یہ تقریباً 2017 میں اگست کے مہینے میں, ستمبر میں جو ہے نا یہ ہم نے لگایا تھا. اب ماشاء اللہ کافی صحت مند پورے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ چھوٹے چھوٹے جو نئے نکلنے والے پتے ہوتے ہیں نا, ان پتوں کو جو ہے نا سنڈیاں کھا جاتی ہیں. یہ دیکھیں یہ پتا کیسا ہوا کھڑا ہے. اسی طرح اس یہاں پہ پتے تھے اس کے, تو یہ سارے جو ہے نا ایسے سنڈیاں وغیرہ کی کمال ہے. تو یہ تقریباً 3 سالوں میں بلکہ 4 سالوں میں اچھا خاصا پھل دیتے ہیں, اور جو ہے نا 4 سال سے پھل شروع کر دیتے ہیں. جو بڑا باغ ہوتا ہے ہمارے علاقے میں بڑا مشہور ہے, یہ موسمی شکری روٹر کنو وغیرہ, تقریباً 1 ایکڑ میں 100 سے 110 پودے لگاتے ہیں, اور تقریباً یہ 3-3.5 لاکھ 4 لاکھ محنت طلب ہے. ہوا بھی کافی چل رہی ہے, تھوڑا اسپرے ضائع تو ہو رہی ہے لیکن ہمارے لیے فائدہ ہے کیونکہ گرمی نہیں لگ رہی ہوا کی وجہ سے. یہ تو آپ تقریباً 10 بجے کا ٹائم ہے اور جون کا مہینہ ہے. یہ تو کل شام کو بارش ہوئی ہے جس وجہ سے تھوڑا موسم اچھا بنا ہوا, ورنہ کافی گرمی ہے. ادھر ہمارے ہمسائے نے بھی لگایا ہوا ہے, چھوٹے ہوں 1 سال کے ہوں گے. ایسی اسپرے کرتے ہوئے تھوڑی احتیاط تو کرنی چاہیے کہ منہ وغیرہ پہ نہ پڑے, جسم پہ نہ پڑے, کیونکہ کافی زہریلی ہے اور یہ صحت کے لیے اچھی نہیں ہے. یہاں پہ سورج مکھی کی فصل تھی سارے باغ میں کھیت میں, تو یہ تقریباً 5-6 دن ہوئے ہیں یہ ہم نے کٹائی کرایا اور پھر ہم نے یہاں پہ اکٹھا کرایا, اور پھر جو ہے نا یہاں پہ ہارویسٹر آئی, اس نے ہارویسٹ کیا. یہ دیکھیں اس کا کچرا بچا ہوا ہے اور یہ وہاں پہ بھی پڑا ہے, تو یہ 4-5 میں پھر ہم نے یہاں پہ روٹا ویٹر مارا, پھر ہل لگائے, اب جو ہے اس کو پاؤ کو پانی لگائیں گے.
جی آج کا بلاگ ختم ہوا. یہ ویسے تو مجھے تقریباً ایک گھنٹہ مزید لگ جائے گا, تو یہ روٹین ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ نئے انداز میں. اللہ حافظ.